खिदमात दीनिया को कबूल फ़रमाए। ये मेहनती हैं, कोशिश वाले हैं, शौक़ वाले हैं। अल्लाह तबारक व तआला मज़ीद बरक़ात अता फ़रमाए। आप देख रहे हैं कि हमारी तकरीब में सुलाला दूधमान नक्शबंदिया और आस्ताना आलिया ईदगाह शरीफ के चश्मो चराग हज़रत साहिबज़ादा सादुर रहमान साहब किबला भी जलवा फराज हैं, सादात किराम भी मौजूद हैं। ये प्रोग्राम कुछ अचानक से तय हुआ। कुछ दिन पहले अजमेरी साहब मेरे पास तशरीफ़ लाए हुए थे, तो मुझे रूटीन में आज ज़रा यहाँ से गुज़रना था। ख्वाहिश हुई कि थोड़ी देर आप हज़रात की ज़ियारत हो जाएगी। दो एक बातें बड़े मुख्तसर से वक्त में आपकी खिदमत में अर्ज़ करनी है। सबसे पहले तो ये अर्ज़ करना है कि ये जो इल्म है ना, ये इंसान के लिए बहुत सारे रास्ते, बंद रास्ते खोल देता है। इल्म कमाना जानने के होते हैं, और इससे मुराद आप जब अपनी मालूमात में इजाफ़े के लिए इल्म हासिल करें। अगर आप उसे सिर्फ़ बहसो तकरार के लिए, वाज़ व नसीहत के लिए, दूसरों को बताने के लिए इल्म हासिल करते हैं तो इल्म बड़ा गरजूर है। अगर सिर्फ नीयत खालिस अपनी इस्लाह की ना हो तो इल्म आता ही नहीं। इसको आप अल्लाह रसूल की बात समझकर ज़्यादा से ज़्यादा इस पर तवज्जो दें। जब तक अवाम के अंदर माहौल इल्मी नहीं होता, उतनी देर तक उलमा भी ज़्यादा तैयारियां नहीं करते। जब कौम कुछ मखसूस चीज़ों पे लग जाती है ना, बड़ी सादी सी बात है कि मार्केट में जो चीज़ बिकती है कारखाने वाला उसे ही बनाता है। अगर लोगों का मिजाज इल्मी हो जाएगा, लोग इल्मी बात सुनेंगे, इल्म से शगफ पैदा करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला मेरी तरह के कुछ लोग तैयारी भी इल्मी शुरू कर देंगे, वो पढ़ना शुरू कर देंगे। हमारा जब तक माहौल फ़कत शेर व शायरी का रहेगा उतनी देर तक एक तो माहौल के अंदर, मिजाज के अंदर इल्म दोस्ती पैदा करें। हमारे जो तारीख़ है वो हमें बताती है कि हमारा माहौल इल्म दोस्ती का था। उलमा मदारस नहीं बनाते थे। मदारस तो कोई नवाब साहब बना लेते थे, कोई सेठ साहब बना लेते थे। वो क्यों बनाते थे? इसलिए कि वो भी इल्म दोस्त होते थे। वो मदारस कायम करते थे, उलमा को आसानियाँ फराहम करते थे और उलमा वहाँ बैठ के पढ़ाया करते थे। अब मुश्किल आ गई है, आलिम को जगह भी ख़रीदनी है, उसे वसाइल भी जमा करने हैं, उसे उसकी तामीर भी देखनी है, उसने वो सारे काम खुद से करने हैं। वो इतना मुश्किल हो जाता है। और बाज़ों का जब बंदा पूरी तरह तैयारी करके इस काबिल होता है कि अब मैं कुछ कर सकूं, कुछ पढ़ा सकूं, तब तक तबीयत इस तरह की नहीं रहती। सारी ज़िंदगी तो उस काम में गुजर जाती है। तो इल्म दोस्ती अपनी तबीयत में पैदा करें। एक कमज़ोरी मेरी तरह के लोगों ने भी दिखाई है कि हमने कौम को ये समझाने में हम नाकाम हुए। ये नाकाम हुए हम लोगों को ये बात समझाने में कि जिस तरह तस्बीह लेके सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पढ़ने का सवाब है ना, इसी तरह बहारे शरीयत से मसले पढ़ने का भी सवाब है। ये समझा नहीं सके हम, कौम को ये बता नहीं सके कि इल्म का हुसूल भी इबादत है। ये बता नहीं सके। जिस तरह तस्बीह लेकर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर पढ़ना उसका सवाब है, इसी तरह अगर किसी का वुज़ू ठीक ना हो तो वुज़ू के मसाइल हासिल करना, उसके बारे में भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक साथ के लिए अगर तुमने इल्म दीन हासिल कर लिया, एक घड़ी के लिए सारी रात नफल पढ़ने से ज़्यादा सवाब मिलेगा। अब इससे मुराद तस्बीहात का इनकार नहीं, वो भी बड़ी ज़रूरी है, बल्कि मदारस के तालिब इल्मों को तो ज़्यादा ज़रूरी है। वो तस्बीहात नहीं पढ़ते, वज़ाइफ नहीं करते, उन्हें भी करने चाहिए, ये शौक़ भी होना चाहिए। लेकिन जो एक ख़ास मुसलमान का मिजाज था कि वो आशना होता था इल्म से, उसे पता होता था कि मैंने क्या खाना है और किस तरह बैठ के खाना है और क्या अंदाज़ होना चाहिए बात करने का और लेन देन के मसाइल क्या हैं, उन्हें जो पूरी तरह रसूख हासिल होता था वो इल्म की वजह से था। हम उससे पीछे हट गए। मिजाज बाज़ जगहों पे बन गया है कि जनाब ये दरवेश साहब हैं। आज तो कोई आस्थाने का
आदमी अगर जुम्मा पढ़ाने लग जाए ना, कोई तकरीर करने लग जाए किसी आस्थाने का, तो लोग कहते हैं ए ते आस्थाने वाले मौलवी हो गए, इतने मौलवी हो गए। भाई क्या जितने पुराने सूफिया थे वो सारे जुम्मे का खुतबा नहीं देते थे? हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी, हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी, हज़रत बहाउल हक नक्शबंद बुखारी, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन महबूब इलाही, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर और हज़रत गौसे पाक जिलानी। कौन है जो बाज नहीं कहता था, किताबें लिखते थे, वही सारे काम जो आज उलमा करते हैं यही करते। बस वो मिजाज बनाएं, अपने जहन में इस बात को संभालें अच्छी तरह कि किताबों सुन्नत से अपनी ज़रूरत के मसाइल सीखना भी इबादत है। जल्दी जल्दी जवाब देना आपने मेरी बात का। अगर यहाँ एक बाबा जी को बिठा दिया जाए, अल्लाह अल्लाह करने वालों को, उनकी माशाल्लाह बहुत बड़ी पगड़ी हो, ऊपर एक कपड़ा भी हो, जुब्बा भी ठीक ठाक हो, तस्बीह भी उन्होंने 550 दाने की पकड़ी हो, मस्जिद में बैठे हैं अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं, एक तरफ वो बैठे हों और एक तरफ एक आलिम दीन किताब खोल के बैठ जाए दर्स देने के लिए। सही सही बताएं, लोग ज़्यादा किधर जाते हैं? बाबे के पास। लोग किधर जाते हैं? वो कहते हैं ये नेक आदमी, इधर चलो, ये अल्लाह अल्लाह कर रहे, ये तो मौलवी हैं, ये तो तकरीरें करते ही रहते हैं। ऐसे ही होता है। हम तेजी से बढ़ते हैं उस बुजुर्ग की जानिब, अच्छी बात है, मना नहीं, अल्लाह वाला। लेकिन जो माहौल यहाँ फैसला करने का हमें नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दिया है, वो भी तो हमें समझना है ना। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम मस्जिद में तशरीफ लाए, 2 हलके बने हुए थे, 2 जमातें थीं, एक बैठकर अल्लाह की याद कर रही थी एक जमात, और दूसरी में एक शख्स खड़ा होकर दीन की बात बता रहा था और बाकी सुन रहे थे। एक आवाज़ कह रहा था, बाकी सुन रहे थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दोनों जमातों के बीच, दोनों हलकों के बिल्कुल दरमियान में खड़े हो गए और दोनों को ठीक होने की सनद दी नबी पाक अलैहिस्सलाम ने। फरमाया दोनों ही हलके खैर वाले, दोनों जमातें ठीक काम कर रही हैं, दोनों ही बड़े अच्छे हैं। और फिर हुजूर ये लफ्ज़ कहते कहते बढ़ने लगे, किधर? जिधर इल्म की बात हो रही थी। फरमाया काम वो भी ठीक कर रहे हैं, ये भी ठीक कर रहे हैं, लेकिन फरमाया चूंकि मुझे अल्लाह ने मुअल्लिम बना के भेजा है, मैं चूंकि एक उस्ताद बन के आया हूं, लिहाजा ये जुमले कहते कहते रसूल करीम वहां बैठ गए जहां दीन के इल्म की बात हो रही थी। तो एक तो माहौल और मिजाज में इल्म लाएं, और दूसरा याद रखें कि इल्म और आलिम उसकी तारीफ जो कुरान पाक ने की है वो ये है कि इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह के बंदों में से आलिम वो हैं जो अल्लाह से डरते हैं। आलिम की तारीफ ही कुरान पाक ने ये कर दी कि जो रब से डरे। इल्म खशियत लाता है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसी आया मुक़द्दसा के तहत फरमाते हैं, अगर तुमने देखना हो ना बड़ा आलिम कौन है, तो फिर देख लेना जिस आलिम के दिल में जितना रब का खौफ ज़्यादा होगा वो उतना ही बड़ा आलिम होगा। और अगर वो बेबाक है, वो बग़ैर सोचे समझे बोलता है, वो बिल्कुल डरता ही नहीं है, तो फिर वो नूरे इल्म से आशना ही नहीं हुआ। इल्म तो अमल पैदा करता है, इल्म तो आगही देता है। अगर आपके अंदर आगही नहीं आई, मैं सफ़र कर रहा था हरम शरीफ के लिए, जहाज़ में बैठे थे, तो अब हर आदमी थोड़ी बेचारा, कुछ तो लोग हैं ना जो 6 माह के बाद उनके टिकटें पहले से बुक होती हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, कुछ बेचारे गरीब कमेटियां डाल के भी जाते हैं उम्रा करने, कोई थोड़ा सा उधार लेके भी जाते हैं। तो एक बुजुर्ग ऐसे जहाज़ में दाखिल हुए। अब हर आदमी थोड़ी रोज़ जहाज़ में बैठता है, तो उन्होंने समझा बस है, वो ऐसे ही आके बैठ गए एक जगह पे। तो वो जहाज़ का अमला उन्हें उठा रहा है कि उठें, आपकी सीट नहीं। तो बाबा जी जिद कर रहे हैं, कहते नहीं मैंने नहीं उठना, मैं पहले आया हूँ, इधर ही बैठना है। उन्होंने थोड़ा सा इसरार किया, तो मेरे बिल्कुल पिछली सीट पे एक साहब बैठे थे, वो कहने लगे साढ़े पिंड के बंदे नहीं सियाने हो सकते, वेखो इन्होंने इनू भी बस ही समझ लिया। तो मैंने पलट के उनसे कहा आपके गांव के बाबा जी? कहने लगे हाँ। तो मैंने कहा आपकी तालीम कितनी है? कहने लगे मैंने BBA किया हुआ है। मैंने कहा अगर इस वक्त आपके पास डिग्री होती ना जहाज़ में
تو میں آپ کی ڈگری لے کے پھاڑ دیتا. یہ سکھایا آپ کو آپ کے علم نے. اگر آپ کو سمجھ آ گئی تھی یہ آپ کے گاؤں کے ہیں اور بزرگ ہیں اور سادہ ہیں, تو جیسے ہی وہ گیٹ سے داخل ہوئے تھے آپ کو اٹھ کے کھڑے ہو جانا چاہیے, ان کا بازو تھامنا چاہیے تھا, ان کو ان کی سیٹ پر بٹھانا چاہیے تھا, پانی کی بوتل دینی چاہیے, اپنے ہاتھوں سے سیٹ بیلٹ باندھنا چاہیے, اور یہ بھی کہنا چاہیے تھا بزرگوں میں فلاں سیٹ پہ بیٹھا ہوں, دوبارہ ضرورت پڑی تو پھر بھی آواز دے لینا. کسی کو جاہل کہہ کے جان چھڑانا یہ تو آسان کام ہے, آپ جان چھڑا لیں جاہل کہہ کے, لیکن میرے رسول پاک کا طریقہ یہ ہے کہ جاہل کو جاہل کہہ کے جان نہیں چھڑائی جائے گی, بلکہ جاہل کو عالم بنایا جائے گا. جو شعور نہیں رکھتا اسے شعور دیا جائے گا, جو ادب نہیں کرتے انہیں ادب سکھایا جائے گا. علم تو انسان کے لیے رستہ کھولتا ہے, آپ کو سکھانا چاہیے تھا. میں بھی جنازہ پڑھانے کھڑا ہوتا ہوں تو کہہ دیتا ہوں دیکھو جی لوگوں کو تو جنازے کی دعا ہی نہیں آتی, تو اگر کوئی مجھ سے پوچھ لے کہ مولانا آپ تو تقریروں پہ رہتے ہیں, آپ نے رات کو سکھایا کب ہے ہمیں, کبھی کہا آؤ عشاء کے بعد سکھاؤں, اس کا کیا جواب ہے میرے پاس؟ باتیں کرتے رہنا اور تنقید کرتے رہنا یہ تو آسان کام ہے, لیکن یہ کہ آپ نے وہاں اتر کر ڈیوٹی کیا کی, کام کتنا کیا. علم کا معنی ہے جب آپ کو آ گیا تو اب آپ اس پر عمل شروع کر دیں. جب آپ عمل نہیں نہ کرتے پھر باتیں تو اتنی آتی ہیں. اب صرف میں تھوڑی خطیب ہوں, اب تو بھائی کچھ لوگ پھٹے پہ بیٹھے ہوتے ہیں وہ بھی 1.5 گھنٹہ آواز کر لیتے ہیں. اب تو چوک میں کھڑے ہو کے بھی لوگ 45 منٹ کی گفتگو, ہر آدمی تو تبصرہ کرتا ہے. اب کہاں دور رہ گیا عمل. آپ میں جتنا زیادہ عمل آ جائے گا, میں اکثر دوستوں سے کہا کرتا ہوں, پھر عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں, مسلمان تسلیم کر لینے والے کو کہتے ہیں. اگر مزاجوں میں عمل نہیں آیا تو باتوں سے ہم کتنا کو مطمئن کریں گے لوگوں کو. لوگ ہمارے قریب آتے ہیں, کچھ عرصے کے بعد پیچھے ہٹ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں تقریر تو بڑی شاندار تھی لیکن یہ کیا بنا. آپ کا تھوڑا عمل وہ زیادہ تبلیغ کرتا ہے. امام راضی رحمت اللہ علیہ کے علاقے کچھ لوگ سفر پہ جا رہے تھے حج کے لیے امام صاحب کے ساتھ, تو امام راضی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بھائی وہ طریقہ جو سنت ہے اس کے مطابق ایک کو امیر بنا لیتے ہیں, وہ فیصلہ کرے گا رکنا کہاں ہے, سونا کس شہر میں ہے, کھانا کہاں ہے, سفر میں ایک کو امیر نہ بنا. تو انہوں نے کہا جناب ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے امام صاحب عالم تھے, انہوں نے کہا آپ کو یہ امیر بنا لیتے ہیں. امام راضی کو امیر سفر مقرر کر لیا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا تو خیال تھا نا کہ وہ امیر ہیں ہمارے, تو ہمیں حکم کریں گے پانی لاؤ, مصلی بچھاؤ, فلاں کام کرو. لیکن کہتے ہیں امام راضی عجیب امیر بنے کہ قافلہ پڑاؤ کرتا, مشکیزہ اٹھاتے تو لوگوں کے لیے پانی لینے چلے جاتے. اٹھ کے کہتے حضور آپ مہربانی کریں میں خادم ہوں, میں جاتا ہوں. تو فرماتے ہیں میرے سفر میں ہوں نا, میرا حکم تمہارے لیے ہے کہ تم بیٹھے رہو. فرماتے میں بیٹھ جاتا. پھر کہیں کھانے کا وقت آتا تو امام صاحب خود اٹھتے, اس کی تیاری کرتے, کھانا پکاتے, ہمیں کھلاتے, ہمارا بوجھ بھی اٹھا لیتے. ٹھنڈ کا موسم, بارش تیز ہوئی تو ہم میں ایک شخص بوڑھے تھے, بیمار تھے, بزرگ تھے, راستے میں بارش آ گئی تو کہتے امام صاحب نے اپنی چادر کھولی, اس بزرگ پر سایہ کر دیا, بارش سے رکنے کے لیے اس کے اوپر سائبان تان دیا. فرماتے ہیں وہ بزرگ تو بچتے رہے, امام صاحب ساری رات بھیگتے رہے. حضور مہربانی فرما دیں آپ. فرمایا میں امیر نہیں ہوں تمہارا, جیسے میں کہوں گا تمہیں کرنا پڑے گا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے امام صاحب کی تقریریں تو تھوڑی تھوڑی سنی تھی, لیکن اس سفر سے جب ہم واپس لوٹ کے آئے تو ہم نے کہا لوگ تو آپ کو چھوٹا امام کہتے ہیں, آپ کو تو بہت بڑا امام کہنا چاہیے. وہ جو خاص روشنی ہم نے آپ کے اپنی زندگی میں جو آپ سیکھے نا اس پر عمل کریں. آپ کسی آستانے سے ہو کے آئیں اور آپ 20 تعریفیں کریں اپنے پیر صاحب کی, لیکن بیوی کو گالی دے دیں معاذ اللہ, تو وہ کہتی ہے یہ سکھایا تو یہ تیرے پیر صاحب نے. آپ کے بہت بڑے استاد صاحب کا شاگرد ہوں, لیکن آپ کسی کے 5 روپے بھی دبا جائیں تو وہ کہتا ہے یہ تمہیں سکھایا تمہارے استاد صاحب. آپ جی پہلے تو مزاج علم کا, پھر عمل, اور تیسری اور آخری بات یہ ہے
حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایمانیات کے بعد 3 چیزیں لے آؤ، ضروریات دین کو ماننے کے بعد 3 چیزیں تو تمہارا دین مکمل ہے۔ فرماتے ہیں ایک تو علم حاصل کرو، دوسرا اس پر عمل کرو، اور تیسرا اس میں اخلاص پیدا کرنا۔ یہ 3 چیزیں اگر تم لے آئے تو مکمل ہو گیا دین۔ علم سیکھیں، عمل کریں اور مخلص ہو جائیں۔ مخلص لوگوں کی زندگی سکون والی ہوتی ہے۔ ریاکاری کا سادہ ترجمہ اداکاری ہے، اور اداکاری بندہ لمبی کر نہیں سکتا، تھک جاتا ہے، وہ کتنی کو کرے گا۔ یہ جو اخلاص ہوتا ہے نا، یہ اصل ہوتا ہے، اس میں ملاوٹ نہیں ہوتی، تصنع نہیں ہوتی۔ مخلص لوگ جو ہوتے ہیں ان کا کام، ان کا شوق ہوتا ہے، ان کا کام ہی ان کا مشن ہوتا ہے۔ وہ جو کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ ان کا اندر کرنا چاہ رہا ہوتا ہے۔ اخلاص اتنی اہم چیز ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم مخلص ہو جاؤ، تمہارا تھوڑا عمل بھی دنیا اور آخرت میں تمہارے لیے کافی ہو جائے گا۔ تھوڑا کام کرو، مخلص ہو۔ وہ ایک درویش کہ کسی نے پوچھا حضرت کس کس سے نصیحت حاصل کی؟ تو کہنے لگے میں نے تو ایک طوائف سے بھی نصیحت حاصل کر لی، سیکھنا تھا نا، اس سے بھی سیکھ لی۔ کہا حضرت طوائف سے؟ فرمانے لگے وہ گزر رہی تھی تو میں نے اسے نصیحت کی، میں نے کہا پتر ٹھیک ہو جا، تو کلمہ پڑھتی ہے، مسلمان ہے، پردہ کیا کر۔ اس نے اسی وقت پلو اٹھایا، چہرے پہ رکھ لیا، کہنے لگی آپ نے بات کی ہے، میں نے فوراً عمل کر لیا ہے، ایک بات میں بھی کر لوں اگر اجازت دے تو؟ فرماتے ہیں میں نے کہا کرو۔ تو وہ خاتون کہنے لگی حضرت صاحب میں جو کہلاتی ہوں نا، میں وہی ہوں، آپ مجھے بتائیں آپ جو کہلاتے ہیں اندر سے وہی ہیں یا کچھ اور ہیں؟ میں جو کہلاتی ہوں میں وہی ہوں۔ آپ کو لوگ اللہ والا کہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں یہ دین کا نمائندہ ہے، صحیح بتائیں واقعی ایسا ہے یا لباس صرف دینی ہے، اندر سے ایسا نہیں؟ شیخ فرماتے میری چیخ نکل گئی اور میں کئی گھنٹے بے ہوش رہا، اور جب مجھے ہوش آیا تو میں نے کہا اسے جا کے کہو کہ تو نے تو آج کمال کر دی، میری تو کئی بند آنکھیں تو نے کھول دی۔ اپنی زندگی میں مخلص ہو جائیں، تھوڑی باتیں کریں، تھوڑے دعوے کریں، تھوڑا دائرہ کار بنائیں، تاکہ آپ کی زندگی اطمینان والی ہو۔ ہمارے بزرگ، پھر بات یاد آ گئی، حضرت مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نا ایک شخص کو اجازت دی سلسلہ عالیہ میں کہ اب آپ بھی سلوک کی منازل کے لیے لوگوں کی تربیت کر سکتے ہیں۔ تو کچھ عرصے کے بعد انہوں نے خط لکھا، عرض کی حضور میں تقریر بھی کرتا ہوں، تحریر بھی کرتا ہوں، تدریس بھی کرتا ہوں، آپ کی دعا سے تینوں کام کرتا ہوں، لکھتا بھی ہوں، پڑھاتا بھی ہوں، واعظ بھی کہتا ہوں۔ تو حضرت نے جواب میں خط لکھا، فرمایا یہ تو سارے کام آپ کرتے ہیں بڑے اچھے ہیں، پر یہ تو لوگوں کے لیے، اپنے لیے کیا کرتے ہو؟ تہجد کے وقت اٹھ جاتے ہو؟ کبھی ہفتے میں ایک روزہ نصیب ہوتا ہے؟ اور فرمانے لگے کبھی یوں ہوتا ہے کہ تم ہاتھ اٹھاؤ دعا کے لیے اور آنکھیں بھیگ جائیں؟ یہ تمہیں حاصل ہے؟ ہمیں ساری دنیا کا پتہ ہے لیکن اپنا روحانی مقام کہاں پہنچ گیا خبر ہی کوئی نہیں۔ کتنی دیر ہو گئی سجدے کی لذت کو، کتنی دیر ہو گئی نماز میں اور دعا میں روئے ہوئے، کتنا وقت گزر گیا، کسی غریب نے آ کے ہمیں دکھ ہی نہیں اپنا سنایا۔ لوگ ہم سے اعتماد ہی اٹھا کے کہ یہ چودھری صاحب یہ تو کوئی بات ہی نہیں سنتے، کسی نے کبھی اپنی بات ہی نہیں بتائی۔ کیوں بھلا؟ اس لیے کہ لوگ اخلاص تلاش کرتے ہیں جو مشکل سے ملتا ہے۔ تو یہ 3 باتیں اپنی زندگی میں ضرور اپنائیں، علم کا شوق پیدا کریں، عمل کا مزاج بنائیں، اور تیسری بات یہ کہ اخلاص بنیاد ہے۔ مخلص ہو جائیں گے تو بڑا کچھ ویسے ہی سکون دینے لگ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ علامہ صاحب کے ادارے کو ترقیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے اور بے پناہ نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ اچھی بات نہیں ہوتی کہ آپ جلدی سے نکل جائیں، لیکن عصر کے بعد مجھے رینالہ خرد پہنچنا ہے، یہاں سے کو پونے 2 گھنٹے کا راستہ ہے۔ عصر کے بعد وہاں ایک محفل اور پھر مغرب کے بعد اکاڑا جانا ہے، یہ کچھ سلسلے ایسے چلتے رہتے ہیں۔
میں جو لوگ مجھے ناراض ہوتے ہیں اور روکے دیتے ہیں کہ جناب آپ طوفان کی طرح آئے اور آپ نکل بھی گئے، تو میں ان سے کئی دفعہ کہتا ہوں کہ آپ 2 دن ساتھ تو چل کے دیکھیں، پہلے یہ دیکھ لے تو پھر اس کے مطابق تو ہم ناراض نہ ہوا کریں۔ کوئی پیار سے ہمیں کہتا ہے، ملنا چاہتا ہے، ہم سے کسی کو کیا لالچ ہو سکتا ہے، لیکن مجبوری ہوتی ہے تو جانا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عمل عطا فرمائے۔ حضرت کچھ فرمائیں گے نا؟